बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक फ़ैमिली किसी तफरीही मकाम से अपने घर की जानिब गामज़न है। बच्चे खुशगपियों में मसरूफ़ हैं। रास्ते में एक पुल आता है। उस पुल पर से गुजरते हुए अचानक गाड़ी का टायर फट जाता है। वो शख्स जो गाड़ी चला रहा है ऐन मुमकिन कोशिश करता है कि गाड़ी को पुल पर से गिरने से बचा ले, और आखिरकार वो इसमें कामयाब भी हो जाता है। मगर जब वो अपनी बीवी की जानिब देखता है तो उसकी मौत वाक़या हो चुकी होती है। लेकिन क्यों? मैं हूं आतिर अली सैयद, आप देख रहे हैं और अच्छी बात। नाजरीन, होता कुछ यूं है कि बचपन में उस औरत को एक पामिस्ट ये कहता है कि उसकी मौत पानी से वाक़या होगी। वो औरत इस बात को इस कदर अपने जहन में बिठा लेती है कि वो सारी जिंदगी किसी भी तफरीही मकाम पर या किसी ऐसी जगह पर जहां पर एक छोटा सा स्विमिंग पूल ही क्यों ना मौजूद हो, उससे दूर रहती है। वो यकीन कर चुकी होती है कि उसकी मौत पानी से ही वाक़या होगी। इसीलिए जब वो उस पुल पर से गुजर रहे होते हैं तो उसको यूं महसूस होता है कि शायद उसकी मौत का वक्त आ गया। नाज़रीन, ये वाक़या बेशक हकीकी ना हो, फर्जी वाक़या हो, मगर जिस तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है वो बात यकीनन हकीकी है। बुद्धा ने कहा था, दिमाग ही सब कुछ है, जो तुम सोचोगे वो तुम बन जाओगे। सब कुछ क्या है? एक तरह से कहा जाए तो ये सब कुछ इंसान की पर्सनैलिटी है। और पर्सनैलिटी क्या हुआ करती है, शख्सियत क्या हुआ करती है? कुछ आदात जो इंसान साथ लेकर चलता है। और यह आदात कैसे बनती हैं? एक सेट ऑफ इमोशंस, बिहेवियर्स एंड अनकॉन्शियस थॉट्स, जो कि मजमूई तौर पर इंसान की आदत बन जाती हैं। जब वो किसी भी चीज़ को रिपीटेडली रूटीन में करता रहता है, रोज़ एक चीज़ को दोहराता है, वो उसकी आदत बन जाती है। जो काम हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बार बार करते हैं वो हमारी आदत बन जाती है। अगर हम देखें कि हमारी रूटीन क्या है, हम उठते ही क्या सोचते हैं सबसे पहले, तो ज़्यादातर लोग अपने पास्ट के बारे में सोच रहे होते हैं, जो गुजर चुका होता है। वो ये नहीं सोच रहे होते कि आगे आने वाली जिंदगी में क्या करना है या आज के दिन में क्या करना है। इससे होता क्या है कि हमारा दिमाग, जो कि पहले ही एक पास्ट का रिकॉर्ड है, दिमाग में जो कुछ मौजूद होता है वो सब कुछ पास्ट का रिकॉर्ड हुआ करता है, तो हम उसको एक्टिव कर दिया करते हैं। ठीक ऐसे ही जैसे आप एक कंप्यूटर पर एक फाइल खोलते हैं, चाहे वो फाइल 10 साल पहले की हो, उसमें से कोई वर्ड्स मिसिंग नहीं होते हैं, वो कहीं से धुंधली नहीं होती है, और वो बिल्कुल उसी तरह हमारे सामने एक्टिव हो जाया करती है। इसी तरह ये थॉट्स, पास्ट के थॉट्स, हमें ठीक उसी तरह उस पास में ले जाया करते हैं जिसकी शिद्दत को हम महसूस ठीक उसी तरह करने लग जाते हैं। हमें मालूम ना भी पड़े, लेकिन हमारा दिमाग हमारे जिस्म को ये चीज़ दे रहा होता है कि हमारा जिस्म उसके ज़रिए थक जाता है, इवन बीमार तक हो सकता है। अगर हम देखें कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमने इजादात कैसे की, इंसान को जब कोई ज़रूरत पड़ती है तो वो कैसे उस चीज़ की तख्लीक कर लेता है, कैसे उसको बना लिया करता है। कुछ भी जो हमारे गिरदो नवा में मौजूद है वो पहले सोच में बनता है। एक मेज़ हो तो वो दरख्त से मेज़ कैसे बना, लकड़ी से मेज़ कैसे बना, जिसने उसको मेज़ बनाया उसके जहन में कहीं मेज़ की एक शक्ल थी तो उसने उसको मेज़ बना लिया। इसी सोच के तहत इंसान गारों से निकला और शहर आबाद कर लिया। उसने अपनी सवारी में जिद्दत पैदा की, जहाज उड़ा दिए। यहां तक कि आज के इस टेक्नोलॉजी के दौर में हमारे पास क्या कुछ मौजूद नहीं है, ये सब कुछ इंसान की सोच में पहले बनता है। अगर ये सोच में मौजूद ना हो तो इंसान गारों में ही इत्तफा करता। मैं अगर 3 स्टेप्स में इस प्रोसेस को लेकर जाऊं तो इंसान को जब कोई ज़रूरत पेश आती है उसको हम फील कह सकते हैं। फिर वो सोचता है, उसके ऊपर कोई अमल दरामद करने की कोशिश करता है, उसका एनालिसिस करता है अपने जहन में, वो थिंक का प्रोसेस है। और तीसरा स्टेप जो है वो डू का प्रोसेस है, एक्शन का प्रोसेस है, कि इंसान फिर उस चीज़ को जो सोच रहा होता है उसको वजूद पजीर कर देता है, उसको तख्लीक कर देता है। या अगर कोई प्रॉब्लम है जिसके बारे में वो सोच रहा है तो उसके सोल्यूशन की जानिब जाता है। जब हम इंसान इन 3 प्रोसेसेस से गुजरते हैं
تو ہم کسی بھی نتیجے تک پہنچ جایا کرتے ہیں، مگر پہلا پروسیس جہاں سے آغاز ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ انسان کو سوچ آتی ہے۔ یہ سوچ ہماری زندگی میں بہت اہمیت رکھتی ہے۔ انگریزی کا ایک مقولہ ہے "If you want to be rich, then think rich"، یعنی کہ اگر آپ امیر ہونا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو امیر کنسیڈر کرنے لگ جائیں۔ آپ کو ایک بڑے مزے کی بات بتاؤں کہ بہت سے بڑے بڑے فلم سٹارز جب کوئی فلم کرنے لگتے ہیں تو اس سے بہت پہلے 3-4 ماہ پہلے ہی وہ اس کریکٹر میں خود کو ڈھال لیا کرتے ہیں تاکہ وہ اس کی فیل لے سکے، اور جب وہ پکچر پر کام کر رہے ہوں تو آڈینس کو وہ بالکل وہی کریکٹر محسوس ہو رہا ہو۔ ٹھیک اسی طرح روزمرہ کی زندگی میں ہمیں جو بننا ہو ہمیں وہ اپنے اوپر ڈھالنا پڑتا ہے، اس کریکٹر میں جانا ہوتا ہے۔ انگریزی کے ایک رائٹر رونڈا برن اپنی ایک کتاب دی سیکرٹ میں اس کو بڑی تفصیل سے بیان کرتی ہیں۔ وہ اس کو لا آف اٹریکشن کہتے ہیں، یعنی کہ ہم انسان ایک دوسرے کو اٹریکٹ کرتے ہیں، کچھ وائبز ہوا کرتی ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ سائیکالوجی ہمیں بتاتی ہے کہ ہر انسان کے گرد ایک اورا ہوا کرتا ہے۔ وہ اورا پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے، وہ اورا نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے، اور یہ اورا کریٹ ہوا کرتا ہے تھاٹس سے۔ اور سائیکالوجی یہ بھی کہتی ہے کہ ایک نارمل انسان کو ایک دن میں تقریباً 60 سے 70 ہزار خیالات آیا کرتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان میں سے 80% خیالات ریپیٹڈلی انسان کو آ رہے ہوتے ہیں، وہ ریپیٹ ہو رہے ہوتے ہیں، اور 20% جو تھاٹس ہوا کرتے ہیں وہ پازیٹیو تھاٹس ہوتے ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ وہ تھاٹس ہوتے ہیں جس میں انسان کچھ نیا کریٹ کر سکتا ہے۔ مگر ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ان 80% خیالات میں سٹک رہتے ہیں۔ وہ جو نیا ہمارے ذہن میں کچھ آ رہا ہوتا ہے ہم اس جانب جاتے نہیں ہیں، اس پر غور نہیں کرتے ہیں۔ اگر ہم اس پر غور کریں، کچھ چھوٹی چھوٹی سی پریکٹسز کریں کہ کوئی خیال آیا ہے، کچھ ایسا ہمارے ذہن میں آیا ہے جو ہمیں مثبت نتائج دے سکتا ہے ہماری ذات کے لیے یا کسی اور کے لیے، اور ہم اس کو لکھ لیں، اور ہم جب دوبارہ اسی طرح اس کو پڑھیں گے تو وہ خیال اسی طرح ایکٹیو ہو جائے گا، اور ایسے ریپیٹڈلی سوچتے سوچتے جیسے ہماری عادات بنتی ہیں اسی طرح یہ تمام چیزیں وقوع پذیر ہو جایا کرتی ہیں، تخلیق میں آ جایا کرتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اگر تم وہی کر رہے ہو جو تم کرتے آ رہے ہو تو تمہیں وہی ملے گا جو تمہیں ملتا آ رہا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ اپنی زندگی میں کوئی چینج چاہتے ہیں، بہتری کی جانب جانا چاہتے ہیں، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جو اس وقت آپ کی زندگی میں ہے اس سے کچھ بہتر ہونا چاہیے، تو بہت ضروری ہے کہ اس کے بارے میں سوچا جائے۔ کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ انسان زیادہ سے زیادہ آگے بڑھنے کی سوچ رکھے۔ کہیں سنا تھا کہ ایک شخص نے کہا کہ غریب پیدا ہونا ہمارا قصور نہیں ہے، مگر غریب مر جانا ہمارا قصور ہے۔ انسان کوشش کرے، لک کا بھی ہاتھ ہوا کرتا ہے، مگر اگر انسان کوشش کرے تو یقیناً آگے نکل سکتا ہے۔ بلیو اٹ اینڈ اچیو اٹ۔ دو لوگ، اور ان میں سے ایک یہ کہتا ہے کہ میں اس پہاڑ پر چڑھ سکتا ہوں، اور دوسرا یہ کہتا ہے کہ میں نہیں چڑھ سکتا۔ غور کریں تو دونوں اپنی جگہ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں۔ جو یہ عزم رکھتا ہے کہ وہ پہاڑ پر چڑھ جائے گا وہ چڑھ سکتا ہے، اور جس نے پہلے ہی سوچ لیا کہ وہ نہیں کر سکتا وہ نہیں کر سکتا۔ جو کچھ ہمارے ذہن میں پہلے بنتا ہے وہی ہماری زندگی میں وقوع پذیر ہوا کرتا ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچوں کو مثبت رکھیں، پاسٹ کے ان تجربات سے اپنی جان چھڑائیں جو ہمیں نیگیٹو کر دیا کرتے ہیں، جو ہمیں تکلیف پہنچایا کرتے ہیں۔ اور سب سے آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمیں بچپن سے یہ سکھایا جاتا ہے کہ جب کوئی برا خیال آئے، جب کچھ برائی دیکھو تو لا حول ولا قوت پڑھو۔ اس آیت کا کیا مطلب ہے؟ کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتے ہیں، ہماری طاقت نہیں ہے، ہم قوت نہیں رکھتے ہیں۔ انسان اپنی ذات کو سرنڈر کرتا ہے رب تعالیٰ کے سامنے، کیونکہ وہ تمام طاقت رکھتے ہیں۔ انسان جب اپنے تھاٹس پر قابو نہیں کر پاتا تو وہ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیا کرتا ہے، اور وہ کتنا خوبصورت ہمیں ایک پیغام دیتے ہیں کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا، جس کو اولیاء کرام نے مراقبے سے تعبیر کیا۔ اور آج میڈیکل سائنس، سائیکالوجی، میڈیٹیشن پر اتنا زور دیتی ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، اپنے تھاٹس کو پازیٹیو کرنا چاہتے ہیں تو مراقبہ کریں۔ خوشیاں بانٹیے، آسانیاں بانٹیے۔ اپنی تکلیف سے راحت چاہیے تو کسی اور کے پاؤں میں چبھا ہوا کانٹا نکالیے، رب تعالیٰ کی نعمتیں، برکتیں آپ پر نچھاور ہوں گی۔ اپنے میزبان عاطر علی سید کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔